अस्सलाम वालेकुम, वॉइस ऑफ दुनिया शो में खुश आमदेद। मैं हूं सैयदा आयशा नाज और आज के प्रोग्राम में डॉक्टर मुई तो हमारे साथ नहीं होंगे, लेकिन लॉर्ड अहमद बहुत से अहम मामलात पर हमारी रहनुमाई करेंगे, जिसमें ब्रेक्जिट का मामला भी है और इसके अलावा हम बात करेंगे भारत के रोल की, जो भारत की बढ़ती हुई इजारादारी है और खित्ते पर कब्जे और तसल्लुत का उसे शौक है। इसी शौक में वो कहां तक जा पहुंच रहा है। पहले आपको एक रिपोर्ट दिखाते हैं, फिर उसके बाद बात को आगे बढ़ाते हैं। बरतानवी पार्लियामेंट में भारतीय लॉबी को उस वक्त मुंह की खाना पड़ी जब गिलगित बल्तिस्तान को 5वां सूबा करार देने के पाकिस्तान मुखालिफ बिल पर सिवाय उसे पेश करने वाले के किसी रुकन ने दस्तखत ही नहीं किए। लेकिन सहाफती इक़दार से कोसों दूर भारतीय मीडिया ने हक़ाइक़ ही मस्त कर दिए। यही काम भारतीय मीडिया मकबूजा कश्मीर से मुतालिक खबरों से करता है, जहां गुज़श्ता रोज शहीद होने वाले निहत्ते मुजाहिरीन को शिद्दत पसंद करार दिया गया। ये सिलसिला उस तसलसल का हिस्सा है जो बयान भारत के फौजी सरबराह जनरल रावत ने दिया कि अगर कश्मीरी नौजवान सड़कों पर निकलेंगे और जो बकौल उनके काउंटर मिलिटेंसी ऑपरेशंस में रुकावट खड़े करेंगे तो हम उनको भी एज ओवरग्राउंड वर्कर्स ट्रीट करेंगे और उनके साथ सख्ती से निपटा जाएगा। तो गोया कि ये पहली मर्तबा शायद तारीख में होगा कि कोई जनरल खुल्लम खुल्ला ये बयान दे रहा है कि हम निहत्ते लोगों पे गोलियां चलाएंगे, हम उनको अस्करियत पसंद तस्वुर करेंगे और हम उनके साथ सख्ती से डील करेंगे। मकबूजा वादी में ज़िमनी इंतखाबात का बायकॉट करने पर हुर्रियत कॉन्फ्रेंस के 30 रहनुमाओं को नजरबंद कर दिया गया। तारीख इस बात की गवाह है अजीज हमवतनों, आजादी की जो तहरीकें हैं उनको वक्ती तौर पर दबाया तो जा सकता है, लेकिन दायमी तौर पर खत्म नहीं किया जा सकता। जो जद्दोजहद कश्मीरी अवाम कर रहे हैं वो बिलाखिर इंशाअल्लाह कामयाब हो। जबकि भारतीय मीडिया सैयद अली गिलानी के पोते के बाद अब दुख्तराने मिल्लत की सरबराह आसिया इंदराबी के बेटे से मुतालिक बेबुनियाद खबरें चलाकर कश्मीर कॉज को नुकसान पहुंचा रहा है। जबकि दाएं बाजू का बरतानवी अखबार डेली मेल भी उसका हमनवा निकला। भारत में बढ़ती हुई हिंदुत्व दहशतगर्दी की लहर उत्तर प्रदेश के इंतखाबात के बाद नया रुख इख्तियार कर चुकी है। बीजेपी की कामयाबी के बाद अब गांव रक्षक गोश्त का कारोबार करने वालों पर पिल पड़े, जबकि हुक्मरान जमात के कैंप से मुंबई में जिना हाउस को मिसमार करने और देवबंद शहर का नाम बदलने की सदा आ रही है। मेरी सरकार से निवेदन था कि इसको केंद्र प्रस्ताव पारित करके केंद्र सरकार में भेजा जाए, महाराष्ट्र सरकार अपने कब्जे में ले और इसको महाराष्ट्र के बने हुए 50 साल पूरे हो रहे हैं तो इसको एक सांस्कृतिक केंद्र के रूप में महाराष्ट्र का गौरवमय इतिहास ऐसा करके इसको विकसित किया जाए। पुराने जिन्ना हाउस को पूरा नेस्तनाबूद कर दिया जाए, क्योंकि वो हमारी गुलामी और भारत को तोड़ने के षड्यंत्र का प्रतीक है। उधर बरेली की मस्जिदों में लाउड स्पीकर्स का इस्तेमाल न करने के पैम्फलेट फेंके गए। मोदी की अपनी रियासत में नफरत के हालिया मुजाहिरों ने 2002 के मुस्लिम कुछ वाकयात की याद ताजा कर दी। मुसलमान ही नहीं, अब अफ्रीका से आए तलबा को भी नस्ली इम्तियाज के बायस मारा पीटा जा रहा है, जिस पर अफ्रीकी ममालिक ने नई दिल्ली में अफ्रीकन डे की तकरीबात का बायकॉट कर दिया। तंग नजर मोदी सरकार अमन को रास्ता देने के बजाय सरहदें बंद करने को तरजीह दे रही है। भारत और पाकिस्तान की सीमा को भी हम लोगों ने तय किया है कि जितनी जल्दी से जल्दी हो सके इस सीमा को भी हम सील कर सकते हैं। जहां जरूरत होगी टेक्नोलॉजिकल सॉल्यूशन का भी हम इस्तेमाल करेंगे। रवैया देखा आपने भारतीय हुकाम का, अजब नहीं है। बहुत अरसे से इस मौके की तलाश में थे। मोदी सरकार आई और इन सब इंतहा पसंदों को मौका मिल गया, लेकिन कब तक ये मौका मिलता रहेगा और इसके जवाब या इसके तदारुक के लिए क्या किया जाएगा, ये हम लॉर्ड अहमद से जानेंगे। लॉर्ड अहमद, सुनते आए हैं जिसकी लाठी उसकी भैंस, लेकिन यहाँ जिसकी लाठी है भैंस भी उसी की, गाय भी उसी की, जो पाबंदी चाहे लगा दें जिस पर। जाहिर है क्योंकि ये हिंदू फंडामेंटलिस्ट जो आजकल गवर्नमेंट में है, चाहे वो आरएसएस के हों, बीजेपी के हों, शिवसेना के हों, ये सारे के सारे एक ही फिलॉसफी है उनकी, और वो ये है कि माइनॉरिटीज की एक्सपेंस पे राइट विंग फैशिस्ट जो ग्रुप्स हैं उनसे सपोर्ट लेते हैं। और जाहिर है उनको जो वो चाहते हैं, यानी चाहे वो क्रिश्चियंस हों, क्योंकि क्रिश्चियंस की स्टोरीज भी यहाँ पे गार्डियन में भी और CNN पे भी वो दिखाई गई है, ऐसे ही मुसलमानों के ऊपर तो आपने देखा है कि डिफरेंट स्टेट्स के अंदर, चाहे वो यूपी में हो या वो यहाँ गुजरात में और दूसरे इलाकों में, जिस तरीके से उनके ऊपर तशद्दुद और जुल्म हो रहा है कश्मीर के अंदर तो जाहिर है, लेकिन ये जो हिंदुस्तान के अंदर जो कुछ हो रहा है ये सारी की सारी इसकी वजह मोदी साहब और उनके जो सपोर्टर हैं, जो एक्सट्रीमिस्ट हैं, वो जानबूझ के कर रहे हैं ताकि
تاکہ وہ الیکشن جیت سکیں, اور الیکشن جیت کے پھر بھی وہ راضی نہیں ہے کیونکہ وہ چاہتے ہیں کہ مسلمان اور مائنورٹیز جتنے, یہ ہندوتوا فلسفی جو ہم نے پہلے بھی ڈسکس کی ہے, کیونکہ وہ چاہتے ہیں کہ لوگوں کو واپس کنورٹ کیا جائے. یعنی آپ نے دیکھا ہوگا کہ یہ جو جوگی ہیں یہ کہتے ہیں, انہوں نے بہت دفعہ کہا ہے کہ اگر آپ ہماری ایک خاتون کو اگر کنورٹ کریں گے ہم 100 آپ کی کنورٹ کریں گے. یعنی ان کو وہ لوگوں کے جو دوسرے جو مذہب ہیں ان کی مرد عورتوں کو کنورٹ کرنا کوئی پرابلم نہیں ہے, لیکن ان کو پرابلم یہ ہے کہ جو اگر ہندو کوئی خاتون جو ہے یا مرد جو ہے وہ کنورٹ ہو رہا ہے, تو ان کا یعنی پورا سٹائل ہی یہی ہے کہ وہ پوری اپنی گورنمنٹ مشینری لوگوں کے خلاف استعمال کرنے کے لیے, چاہے وہ اذان کا مسئلہ ہو, چاہے وہ حلال میٹ کا مسئلہ ہو, چاہے وہ ویسے ہی گائے کا, تو پہلے بھی ہم نے سنا ہوا تھا کہ کچھ ایسے ہندو فنڈامنٹلسٹ ہیں جو گائے ذبح کرنے سے روکتے ہیں. حالانکہ اگر آپ دیکھیں تو ہندوستان کی جو ایکسپورٹ مارکیٹ ہے پورے ہندوستان کی, تو اس میں آپ کو پتا چلے گا کہ ملینز آف ٹنز جو ہے وہ 60 ملین ٹنز گوشت جو ہے وہ ایکسپورٹ کیا گیا 2014-15 میں, اور اس میں 11 ملین یو پی سے جو ہے وہ 11 ملین ٹنز گوشت جو ہے وہ ایکسپورٹ کیا گیا, اور وہ بیف تھا یا بفلو تھا یا جو بھی تھا, لیکن اس میں بیف جو ہے وہ بہت سارا ایکسپورٹ ہوتا ہے. اس وقت ان کے مذہبی جو معاملات ہیں ان میں مداخلت نہیں ہوتی, ان کے جو فیلنگز. جی لارڈ احمد, ابھی جو معاملات جن کی ہم بات کریں اس پر آواز کون اٹھائے گا یا اس پر بات کہاں تک کی جا سکتی ہے, بھارتی پارلیمنٹ میں کون بات کر سکتا ہے اس پر تو آپ سے بعد میں جانوں گی. یہ برطانوی پارلیمنٹ میں کیا ہوا گلگت بلتستان کو لے کر, کس نے بل پیش کیا؟ یہ بل نہیں ہوتا ہے, یہ ارلی ڈے موشن ہے, EDM اس کو کہتے ہیں. یہ ایک ایسا طریقہ ہے جو پارلیمنٹیرین کسی چیز پہ اٹینشن ڈرو کروانا چاہتے ہیں تو وہ ارلی ڈے موشن ٹیبل کرتے ہیں. ایکچولی تو اس لیے ہے کہ ارلی ڈے اس کو موشن کو پیش کیا جاتا ہے تاکہ ہاؤس آف کامنز میں اس کے اوپر کوئی ڈیبیٹ ہو. یہ ہوتا نہیں ہے کیونکہ یہ سینکڑوں ارلی ڈے موشن جو ہیں وہ ہوتے ہیں, لیکن اس میں جو فنی چیز ہے وہ میں آپ سے شیئر کرنا چاہتا ہوں. وہ یہ ہے کہ میں رات کو یہ پرنٹ آؤٹ لے کے آیا تھا تاکہ میں وائس آف دنیا کے ویورز کو دکھا سکوں کہ یہ جو ارلی ڈے موشن ہے یہ باب بلیک مین, یہ ممبر آف پارلیمنٹ ہے نارتھ لنڈن سے, جن کی کنسٹیچوئنسی میں بہت سارے انڈین جو ہندو فنیٹکس بھی ہیں جو ان کے ساتھ کام کرتے ہیں. تو انہوں نے ٹیبل کیا تھا 23 مارچ کو یہ ارلی ڈے موشن. لیکن جو فنی چیز ہے وہ یہ ہے کہ اس ارلی ڈے موشن کو سائن کرنے والا صرف ایک ہی آدمی جس نے موو کیا. پھر انہوں نے ای میل بھیجی سب لوگوں کو, اور اس میں سے ابھی تک کل رات کو جو میں یہ جو پرنٹ آؤٹ لے کے آیا ہوں اس میں ابھی تک اس پہ ایک ہی سگنیچر ہے باب بلیکمن کا. لیکن میں اگر آپ کے ساتھ یہ شیئر کروں کہ لیٹن اورینٹ فٹ بال ٹیم کے حوالے سے 22 لوگوں نے ارلی ڈے موشن کو سائن کیا. ایسے ہی اسکاٹش سولجرز کے حوالے سے, پھر امریکن السٹر اسکاٹس وہ سنٹ پیٹرک ڈے جو ہے اس پہ کتنے, عراقی نیشنل ریکنسیلیشن اینڈ ری ڈیولپمنٹ پلانز. یعنی اگر آپ دیکھیں تو ایک کاؤنسلر جگجیت سنگھ جنہوں نے میراتھن اچیومنٹ کیا ہے اس کے بھی ارلی ڈے موشن پہ 10 لوگوں نے سائن کیا, لیکن اس موشن کے اوپر کسی نے اور نے سائن نہیں کیا. اور پھر اگر آپ اس کی رپورٹنگ دیکھیں, مجھے تو حیرت اس بات کی ہے کہ ہفنگٹن پوسٹ جیسا بڑا سیریس نیوز پیپر ہے, انہوں نے بھی وہی سٹوری جو انڈین ٹائمز آف انڈیا نے اور دوسرے وہی ایک ہی آدمی نے لکھ کے, شاید ان کے فارن منسٹری انٹیریئر منسٹری نے لکھ کے وہ بھیجی کہ یہ اتنا بڑا جو ہے وہ
پاکستان کو نقصان پہنچا ہے اور یہ اس طرح کا موشن وہاں پہ ڈیبیٹ یہ ریزولوشن پاس ہوا ہے، حالانکہ ربش جھوٹ ہے، بالکل کوئی ریزولوشن نہیں ہے اور ریزولوشن ایسے ہوتے بھی نہیں ہے برٹش پارلیمنٹ کے اندر اور نہ ہی کوئی پاس ہوا ہے۔ ارلی ڈے موشن کا مقصد صرف ڈرو اٹینشن کرنے کے لیے اور ایک سگنیچر سے کوئی ڈرو اٹینشن نہیں ہوتی اور نہ ہی ڈیبیٹ ہوتا ہے، لیکن اس سے وہ ایکچولی دو چیزیں عائشہ وہ ظاہر ہوتی ہیں۔ ایک تو یہ ہے کہ اس سے کتنے کمزور ہے ہندوستان، کتنا ونربل ہے ہندوستان، کیونکہ مجھے پتا ہے وہ وائس آف دنیا کو وہ اینالائز کرتے ہیں، تو یہ سن لیں کہ آپ کی سپورٹ یہاں پہ نہیں ہے۔ کشمیر کے اوپر جب ریزولوشن EDM وہاں پہ ہوتے ہیں تو 30-40 لوگ 50 لوگ اس کو سائن کرتے ہیں، آپ کے صرف ایک بندے نے سائن کیا، چلو 2-4 اور کر لیں گے اگلے ہفتے تک، کیونکہ مجھے پتا ہے بہت ساری پش آ رہی ہے، بہت سارے لوگوں کو اپروچ کیا جا رہا ہے۔ لیکن دوسری بات یہ ہے کہ جس طریقے سے ہندوستان کے میڈیا نے اس چیز کو فیک نیوز، وہ میڈ اپ نیوز کر کے انہوں نے جس طریقے سے پورٹرے کیا ہے، سیڈلی پاکستان والے نہیں کرتے۔ سیڈلی پاکستان والے اینٹی پاکستان کی جو بھی خبر ہو اس کو زیادہ ہائی لائٹ کرتے ہیں۔ لیکن لارڈ احمد آپ نے اس پہ ٹویٹ بھی کیا ہے اور سب سے بڑی بات جو آپ نے ہمیں بتایا کہ کس EDM کو کس نے کتنا سپورٹ کیا، اس تقابلی جائزے سے یا اس کمپیریزن سے ہی بات ثابت ہو گئی کہ رائی کا جتنا مرضی پہاڑ بنا لیں یہ بھارتی حکام، وہ رائی کا پہاڑ ہی رہے گا اور ایک دن زمین بوس ضرور ہو جائے گا۔ بریک کے بعد جب واپس آئیں گے تو بات کریں گے بھارت کی کشمیر میں ریاستی دہشت گردی کی۔ جب صورتحال ہے یہ کہ ظلم ڈھایا جا رہا ہے بھارت، لیکن اقوام عالم کو یہ دکھائی نہیں دیتا، اس کے بجائے پروپیگنڈے پر زیادہ دھیان دیا جاتا ہے۔ لارڈ احمد نے پاکستانی میڈیا کے انتخاب پر بھی تنقید کی، لیکن کشمیر کی اگر بات کریں تو وہاں پروٹیسٹ کیا جا رہا تھا، مظاہرین نہتے تھے اور ایسے میں بھارتی فوج کی جانب سے گولیاں چلا دی گئیں۔ جنرل بپن راوت بھی یہ کہتے ہیں کہ آج نہیں تو کل اس تحریک کو ہم دبانے میں کامیاب ہو جائیں گے، لیکن نہتے کشمیریوں کی تحریک کو دبانا، وہ بھی طاقت کے زور پہ، شاید کوئی اس کو جان سکے۔ 4 افراد شہید کر دیے گئے اور ظلم پہ ظلم یہ کہ ان کی لاشوں کو اٹھانے کی اجازت بھی نہیں دی گئی۔ لارڈ احمد، اب وہاں جو رہنما ہیں جو اس تحریک کو لیڈ کر رہے ہیں ان کے کردار کو مسخ کیا جا رہا ہے۔ سید علی گیلانی کے بعد اب آسیہ اندرابی اس کی زد میں آ رہی ہیں، لیکن حقیقت کیا ہے؟ حقیقت یہ ہے کہ میں نے ٹویٹ کیا تھا اور اپنے فیس بک پہ بھی ایک ویڈیو لگائی تھی جو 2-3 سال کا بچہ نعرے لگا رہا ہے آزادی کے، اور وہ جو 5 سال کا بچہ جو ہندوستان کی فوج کے سامنے اپنا اس کے غصہ، اس کے چہرے سے اگر دیکھیں نا کہ غصہ، اس کا ڈٹرمنیشن اس کی کتنی ہے، تو اس سے پتہ چل جاتا ہے کہ کشمیری جو ہیں وہ اس ظلم کی وجہ سے وہ کبھی بھی سائلنٹ نہیں ہوں گے۔ اور دوسری بات یہ ہے، دیکھیں یہ تحریک کو بدنام کرنے کے لیے میں ٹویٹ کرتا رہا ہوں اور اس کو ری ٹویٹ اپنے جس طریقے سے وہ پروپیگنڈا ہندوستان کی میڈیا کر رہی ہے اس کو ری ٹویٹ کر رہا ہوں تاکہ اس کو کریکٹ کیا جائے۔ یعنی اب تو سٹون پیلٹرز کو وہ کہہ رہے ہیں کہ یہ خریدے جا رہے ہیں۔ یہ کوئی ایسی جو بچے پتھر پھینکتے ہیں وہ گولیوں کا مقابلہ کر کے، کوئی بچہ گولی سامنے سے آ رہی ہے اور وہ 50 روپے یا 50,000 روپے یا 50 لاکھ سے گولی کوئی نہیں کھاتا۔ یہ سارا اس قسم کا گندا پروپیگنڈا ہے ہندوستان کا کہ وہ اس تحریک کو، جس طرح آپ نے کہا سید علی گیلانی صاحب کے، پہلے نواسے کا، اب ہماری بہن اندرابی صاحبہ۔ آپ کو ایک اور بات بتاؤں، رات کو مجھے ایک ای میل آئی، آپ یقین کریں کہ کیونکہ میں سوچ اس طرح وہ سوچ نہیں رہا تھا، لیکن ابھی جب میں نے آپ کی رپورٹ سنی تو وہ ایز اٹ ہیپنز ایک ای میل میرے خیال میں فیک ای میل ہے، وہ اندرابی صاحبہ کے بیٹے کی مجھے ای میل آئی ہے کہ لارڈ احمد یہاں پہ حالات ٹھیک نہیں ہیں، آپ مجھے کسی طریقے سے جو ہے وہ
वेस्ट में बुलाएं, वहां पे मैं काम करना चाहता हूं और आपके साथ मिल के काम करना चाहता हूं, ताकि मैं उसको अगर जवाब दूंगा और वो जनाब हिंदुस्तान का मीडिया उठाएगा, देखें लॉर्ड अहमद जो है गैर कानूनी तौर पे इस लड़के को वहां पे बुलाना चाहते हैं। दूसरी बात जो है वो ये है कि यासीन मलिक साहब को रात को फिर दोबारा उन्होंने पिकअप कर लिया है, उनको अरेस्ट कर लिया है। हर रोज कभी यासीन मलिक साहब को अरेस्ट किया जाता है, कल आप देखेंगे जुमे वाला दिन है, मीर वाइज साहब को जो है वो अरेस्ट किया जाएगा, सैयद अली गिलानी साहब को। लेकिन मैं आपको बताऊं जो डिटर्मिनेशन कश्मीरियों की है, कोई दुनिया का कोई भी मुल्क उनको सपोर्ट नहीं कर रहा। मैं देख रहा था कि इस हफ्ते जो यूनाइटेड नेशंस ह्यूमन राइट्स कमीशन के जो डायरेक्टर हैं वो यहां पे आए हुए थे, उन्होंने भी कश्मीर का जिक्र किया। इंटरनेशनल कम्युनिटी सैडली अभी तक मैं आपको बताऊं यहां पे पार्लियामेंटेरियंस राइज ऑफ हिंदू फंडामेंटलिज्म, जो फैशिज्म जो हिंदुस्तान के अंदर है, उस पे इंडिविजुअली पार्लियामेंटेरियंस बात कर रहे हैं। हुकूमतें इसलिए नहीं कर रही क्योंकि वो अपने नेशनल इंटरेस्ट, इकोनॉमिक इंटरेस्ट, वो अपने जो ट्रेड इंटरेस्ट जो हिंदुस्तान के साथ है उसकी वजह से वो खामोश हैं। लेकिन मैं आपको बताऊं जब ये बात शुरू हो जाएगी तो डोमिनो इफेक्ट होगा। ऑलरेडी आप देखते हैं कि गार्डियन ने मेल ऑनलाइन ने आज खबर कश्मीर के हवाले से लिखी हुई थी, गार्डियन ने जो हिंदू फंडामेंटलिज्म है उसके हवाले से खबर लिखी हुई थी, न्यूयॉर्क टाइम्स ने CNN के हवाले से उन्होंने जो खबरें जो टीवी पे दिखाई हैं उसके खिलाफ तो जो बीजेपी के सपोर्टर्स हैं वो डेमोन्स्ट्रेट कर रहे हैं न्यूयॉर्क में CNN के खिलाफ। वॉशिंगटन पोस्ट लिख रही है, दुनिया के अल जजीरा को तो मैं सलाम करता हूं क्योंकि अल जजीरा जो है वो रेगुलरली इसके ऊपर रिपोर्टिंग करता है, जिसको मैं कभी कभी ट्वीट भी करता हूं। राइट। तो अर्ज करने का मकसद यह है कि हिंदुस्तान जितना भी झूठा प्रोपेगेंडा करे, इस तहरीक को बदनाम करने की कोशिश करे, एक गिला जरूर है और वो गिला पाकिस्तान के साथ है। ये सारा कुछ हो रहा है, कश्मीरी सफर कर रहे हैं, ये सारा कुछ हो रहा है, कश्मीरी शहीद हो रहे हैं, जख्मी हो रहे हैं, हमारी बहनों की हाल इतनी खराब है कि उनको जो है वो इनके जो हिंदुस्तान के सोल्जर्स हैं उनकी पिटाई करते हैं सारा, हर हफ्ते हर रोज। लेकिन पाकिस्तान की हुकूमत खामोश है, पाकिस्तान के वजीर खामोश हैं, वो सिर्फ और सिर्फ अपने पनामा के जो अपनी करप्शन और अपने जो फीता काटने वाली जो तस्वीरें हैं उसके ऊपर ज्यादा फख्र कर रहे हैं। ये 4 कश्मीरियों की शहादत पर रद्द-ए-अमल तो जाहिर किया और एक बार फिर हल्का सा एक नारा लगा दिया कि भारत रियासती दहशतगर्दी कश्मीर में बंद करे, इससे आगे कुछ नहीं। कश्मीर कमेटी क्या करती है, कश्मीर के हवाले से मामलात को उजागर करने में कश्मीर कमेटी का कितना रोल है, इस पर हम बहुत बार बात कर चुके हैं। लेकिन मसला यह है कि हमारे रहनुमाओं की तरजीहात मुख्तलिफ है। अभी हाल ही में अल्ताफ हुसैन साहब जो मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट के सरबराह हैं, बानी सरबराह हैं, उन्होंने मोदी से मदद मांग ली और मुत्तहिदा पाकिस्तान को उस पर मजम्मत करना पड़ी। लेकिन मसला यह है कि हमारे लीडर्स जल्द या बदेर सामने आ ही जाते हैं। देखें, ये MQM के लीडर जो हैं इन्होंने पहले भी पाकिस्तान के हवाले से हिंदुस्तान जाके बड़ी गंदी बातें की थी। उनका जो बयान है उससे एक्चुअल जो MQM लंदन है उनकी जो असल सिचुएशन है वो आपके सामने है कि वो पाकिस्तान के ना तो हामी हैं ना रहे हैं। वो अगर मोदी जैसे, यानी कोई और, आप अमेरिका के पास जा सकते हैं, रशिया के पास, चाइना को कह सकते हैं, UN को कह सकते हैं, वो आप OIC को कह सकते हैं, लेकिन मोदी जैसे हिंदू फंडामेंटलिस्ट फैशिस्ट टाइप ऑफ जो पॉलिटिकल पार्टी के हेड, और जिस तरीके से उन्होंने जो बुचर ऑफ गुजरात जिनको कहा जाता है, उसको कहना कि वो उनकी मदद करे और जो महाजर कौमी मूवमेंट के लोगों को बचाए, मैं समझता हूं कि ऐसे लफ्ज मैं यूज करना चाहता हूं जो टीवी पे मैं नहीं कह सकता।
सकता हूं, लेकिन समझ जाए क्योंकि उनके जो सपोर्टर हैं अमेरिका में, लॉस एंजलिस और जो दूसरे जगहों पे देखते हैं, बॉस्टन वगैरह में, मुझे पता है शिकागो में, वो ट्वीट जरूर करेंगे, लेकिन उनको मैं बताना चाहता हूं आप ना पाकिस्तानी थे ना हैं, दिल में आप वो मोदी जैसे ही हैं और मोदी के सपोर्टर हैं, इसीलिए आप मोदी से जो है वो मदद मांग रहे हैं। अगर आप में जरा भी पाकिस्तान की मोहब्बत हो तो इस आदमी को आप बिल्कुल फारग करके आप कहें जी कि आप उनके साथ आपका तल्लुक नहीं है। लेकिन पाकिस्तान के दुश्मन, मुसलमानों के दुश्मन, जो हिंदू फंडामेंटलिस्ट, हिंदुत्व बिलीविंग आरएसएस, शिवसेना के सपोर्टेड जो बीजेपी के लीडर हैं, उनसे वो आप अगर मदद मांग रहे हैं तो मेरे ख्याल में दुख वाली बात है। मैं स्ट्रॉन्गेस्ट लफ्ज तो नहीं यूज कर सकता हूं क्योंकि आप फिर इसको एडिट कर देंगे, लेकिन दुख वाली बात। राइट, वी कैन अंडरस्टैंड इट लॉर्ड अहमद, कमोबेश यही जज्बात है, बल्कि कम नहीं बल्कि बेशतर, क्योंकि जाहिर है कश्मीर पाकिस्तान की शहरग है, हमें कश्मीरियों का दर्द भी बहुत ज्यादा, और ऐसे में जो मुल्क मुखालिफ अनासर हैं उनकी इस तरह की हरकतों पर कुड़ने के अलावा पाकिस्तानी अवाम कर क्या सकते हैं। जिन पे उन्होंने तकिया किया है वो अपने प्रायोरिटी के हिसाब से, तरजीहात के हिसाब से कामों में मसरूफ है, लेकिन नजरियात की जंग ज्यादा तेज हो गई। जिना कैंप को मिसमार करने की बात की जा रही है, देवबंद का नाम तब्दील करने की बात की जा रही है। लॉर्ड अहमद, हम लोग बुनियादी मसाइल में ज्यादा उलझ गए हैं बजाय ये कि हम बेहतरी की तरफ जाएं। मैं ये कह रहा हूं ना कि जो ये आरएसएस, हिंदुत्व बिलीविंग, जो अगर आप ये जो सीएम ने जो वहां पे अपॉइंट हुए हैं, योगी आदित्यनाथ, जो यूपी के नए सीएम जी आदित्यनाथ योगी, वो अपने उस पे बल्कि सीएम के बाहर जो उनके हाउस के बाहर जो बोर्ड है वो तकरीबन 6 बार चेंज हो चुका है, क्योंकि वो पहले योगी आखिर में लगाते थे, फिर बीच में, फिर वो आदित्यनाथ एक लफ्ज था, अब उसको डिवाइड करके दो, तो उनकी पर्सनैलिटी ऐसे ही है। लेकिन जो उन्होंने प्रोवोकेटिव और गंदी जबान इस्तेमाल की, उन्होंने वो मुस्लिम खातूनों के हवाले से कि इनको कब्र से निकाल के इनके साथ गलत काम किया जाए। उन्होंने ये 2010 में ये कहा था कि हिंदुस्तान को यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल का परमानेंट मेंबर इसलिए नहीं बना रहे कि हम ऐसा रेजोल्यूशन पास कर दें कि पूरी दुनिया में जो बीफ है उसको ज़बा करने से हम रोक दें। यानी उनका पूरी दुनिया पे वो कह रहे हैं कि वो उनका असर जो है वो होना चाहिए। ऐसे ही उन्होंने क्रिश्चियन कम्युनिटी के हवाले में बातें की, उन्होंने क्रिश्चियंस को रिवर्ट करने की, यानी कन्वर्ट वापस हिंदुइज्म में करने की बातें की। तो ये जो वहां पे राइज है हिंदू फंडामेंटलिज्म का, इसका बार बार हम इस प्रोग्राम में जिक्र करते रहे हैं। यानी हिंदुत्व बिलीविंग ये बड़ा डेंजरस है, क्योंकि इनका वही जो फैशिस्ट हिटलर के जमाने में जो लोग थे, ये वही इनकी सिमिलर बिलीव्स हैं और इनकी वही गंदी जबान है जो वो यूज करते थे जूइश कम्युनिटीज के खिलाफ और माइनॉरिटीज। अगर अब इसी सीएम की बात, जोगी की अगर बात आप करें, तो ये औरतों के बारे में भी इसका ऐसे ही जो है वो कंट्रोवर्शियल व्यूज है। इसके जो है वो गे लेस्बियन जो कम्युनिटी है उनके बारे में भी ऐसे ही है, माइनॉरिटीज के बारे में भी ऐसे ही है। तो राइट विंग चाहे वो अमेरिका में हो या चाहे वो हिंदुस्तान में हो, है और ऐसी शख्सियत की अब भारत में ना सिर्फ ये कि भरमार है, बल्कि वो खुलेआम प्रचार भी करते दिखाई दे रहे हैं। लेकिन देखना यह है कि ऐसे अफकार के मुकाबले के लिए सोच कहां से बेदार होती है, आवाज कौन उठाता है भारतीय पार्लियामेंट में, ताकि ऐसे अनासर का तदारुक किया जा सके। ब्रेक के बाद जब वापस आएंगे तो बात करेंगे कि अब कौन कह रहा है शुक्रिया राहिल शरीफ।
کبھی ہاں کبھی نہ، لیکن اب خبریں یہ آ رہی ہیں کہ 39 مسلم ملکی اتحاد کی سربراہی کا تنازع حل ہو گیا ہے۔ اسلام آباد نے گھٹنے ٹیکتے ہوئے NOC جاری کر دیا ہے اور ایسا ہوا ہے ریاض کی درخواست پر۔ تحریک انصاف البتہ مخالف ہے اور پارلیمنٹ میں اس معاملے کو لانا چاہتی ہے، لیکن قومی سلامتی کے مشیر یہ کہتے ہیں کہ جنرل راحیل شریف سعودی عرب اور ایران کو قریب لائیں گے۔ لارڈ احمد، ماضی میں ہم نے دیکھا کہ جنرل راحیل شریف نے کچھ ایسا ہی کردار ادا کیا، اگر وہ سعودی عرب جاتے تھے تو وہ ایران بھی ضرور جاتے تھے، کیا واقعی ایسا ہو سکے گا؟ عائشہ، اس کو ذرا تھوڑا سا انالائز کرنا چاہیے۔ پہلے تو اسلامک آرمی کوئی ابھی تک بنی نہیں ہے، وہ جو 39 کنٹریز کا ذکر ہوا ہے ابھی تک کسی نے ابھی سامنے ہمیں نہیں نظر آیا۔ کل عرب لیگ کا جو وہاں پہ اسٹیٹمنٹ تھی، انہوں نے بڑے اسٹرانگ ورڈز ایران کے خلاف استعمال کیے اور UAE کے جو 3 آئیلینڈز ہیں اس کے حوالے سے کہا کہ یہ UAE کو واپس کیے جائیں۔ یہ ایک نیا یعنی جھگڑا شروع کرنے کا، پریشر کرنے کا جو ہے وہ طریقہ ہے۔ دیکھیں، ہم نے پہلے بھی وائس آف دنیا میں آپ آج بھی الحمدللہ یہ جو ایڈورٹائزمنٹ آتی ہے وائس آف دنیا UK میں، تو اس میں سنی شیعہ فساد کے حوالے سے ہم نے بہت بار ڈسکشن کیا اور ایران اور سعودی عربیہ کا جو اختلاف ہے اس کے حوالے سے بات کی ہے۔ آج بھی یہ بھی جو جنرل راحیل شریف صاحب کا مسئلہ ہے، دیکھیں میں تو پہلے بھی یہ کہہ چکا ہوں کہ ظاہر ہے جب پاکستان کی گورنمنٹ ڈینائی کر رہی تھی کہ کوئی ایسی بات نہیں ہے، ان کو اجازت کی ضرورت پڑے گی، 2 سال کا جو ہے وہ ان کی اوپر پابندی ہوگی، انہوں نے کوئی ریکویسٹ نہیں کی، یہ سارے یہ پاکستان میں پتہ نہیں کیا ہوتا ہے، پہلے ڈینائی کرتے ہیں پھر آہستہ آہستہ اس کے اوپر آ کے، یہ ایسے ہی ہے نا جس طرح پیپلز پارٹی کے جتنے لوگ جیل میں تھے، وہ میرے دوست انٹیریئر منسٹر کہتے تھے جی کہ بس کوئی بھی یہاں سے نکل نہیں جائے گا، ان کا حساب ہوگا، ان کو سزائیں ملے گی، لیکن آہستہ آہستہ کرتے کرتے سارے نکل گئے۔ ایسا ہی جنرل راحیل شریف صاحب کا بھی کہہ رہے تھے کہ نہیں کوئی رول نہیں ہے، وہ ویسے عمرے کے لیے گئے ہیں، اور اب سارے لوگوں نے کنفرم کرنا شروع کر دیا۔ یہ پہلے ہی ہمیں پتا تھا کہ ان کو جنرل راحیل شریف صاحب کو یہ رول اس لیے دیا جا رہا ہے کہ سعودی عربیہ چاہتی ہے پاکستان کی فوج، پاکستان کا ڈیفینس بہت سٹرونگ ہے، اور پہلے تو ان کو یہ جو ایک بریگیڈ یہاں سے جا رہا ہے پاکستان سے، ان کو تو میرے خیال میں پہلے تو ان کو یہ کہا جائے گا کہ یہ ہولی سائٹس کو پروٹیکٹ کرنے کے لیے ہم لائے ہیں، یعنی سعودی عربیہ کے بارڈرز کو پروٹیکٹ کرنے کے لیے، اور وہ بھی یمن کی طرف۔ تو یمن میں جب یمن کے بارڈر پہ آپ جا کے کھڑے ہوں گے تو حوثیز اگر آپ پہ حملہ کرتے ہیں، ایران آپ پہ کرٹیسائز کرتا ہے، پریشر بلڈ اپ ہوتا ہے، تو اگر وہ ماریں گے تو یہ بھی ماریں گے۔ تو ہاں پاکستان کی فوج ایسی جنگ میں ڈرون ان ہو رہی ہے۔ جی رائٹ لارڈ احمد، لیکن کیا حرج ہے اس میں کہ اگر ایسے مسلم اتحاد بنایا جائے جس کو پاکستان اپنی شرائط پر لیڈ کرے؟ رائٹ، OIC کو ہم دیکھتے ہیں کہ اٹس لائک اے ڈیڈ اینڈ، کہ اس کی طرف سے کوئی ایسی ہم نے تحریک نہیں دیکھی، یا مسلمانوں کو دفاع کرتے ہوئے ہم نے OIC کو ابھی تک متحرک نہیں دیکھا۔ ایسے اتحاد میں کیا حرج ہے جس کو پاکستان ہی اپنی شرائط پر لیڈ کرے اور پاکستان ہی اس کی ڈائمینشن سیٹ کرے؟ عائشہ ایسی دیکھیں، وہ اتحاد کی فوج، یہ اگر آپ مسلمان ممالک کے درمیان کرنا چاہتے ہیں، فوج جب آپ کے پاس ہوتی ہے تو وہ لڑائی کے لیے ہوتی ہے۔ اگر آپ نے کوئی فورم بنانا ہے تو وہ جس طرح افریقن یونین ہے، جس طرح OIC عرب لیگ ہے، اس کو آپ جو ہے وہ ریفارم کر کے، اس کا کوئی اور نام رکھ کے، دوسری کو ڈیزالو کر کے، آپ پولیٹیکل حل جو ہمارے مشکلات ہیں، جو معاملات ہیں، ریفارم کرنے کے لیے کون آگے آئے گا؟ لارڈ احمد، آپ نے بہت بنیادی بات چھیڑی ہے، ریفارم کرنے کے لیے کون آگے آئے گا؟ لیٹ اس نو، کیونکہ مسلمز پریشان ہیں پوری دنیا میں، اس وقت ان کی حالت ابتر ہے، کون آگے آئے گا؟ کون بات کرے گا؟ کون اس وقت صحیح ذمہ دار ہے مسلمانوں کی صورتحال کا؟ یہ انہی لوگوں کو کرنا چاہیے جو مسلم فورس بنا رہے ہیں، جو مسلمان کی آرمی بنا رہے ہیں، انہی کو چاہیے تھا کہ بجائے فوج بنائیں اور وہ آپ اتحادی فوج بنا کے دوسروں کو
سعودی عربیہ کا بہت بڑا رول ہے. دیکھیں میں بڑا خوش ہوا تھا جب میاں محمد نواز شریف صاحب اور جنرل رحیل شریف صاحب پہلے سعودی عربیہ گئے پھر ایران گئے. میں نے سوچا کہ اس کو نیکسٹ سٹیپ جو ہوگا وہ کوئی ایک مسلم ممالک کی ایک کانفرنس بلائیں گے. میں نے ایکچولی پہلے بھی ہم نے کانفرنسز میں تو کوئی لیول نہیں ہے, میں تو ایک پارلیمنٹیرین ہوں, لیکن ہم نے پہلے بھی کہا ہوا ہے کہ جناب اگر ٹریڈ ہو وہ جو فری زونز ہیں ان سے مسلمان ممالک کے درمیان اگر وہ ٹریڈ کیا جائے, بزنس کیا جائے, انڈرسٹینڈنگ بلڈ ہو, یونیورسٹی سے یونیورسٹی کا پیپل ٹو پیپل کانٹیکٹ ہو, تو اس سے جو ٹینشنز ہیں وہ ریڈیوس ہو سکتی ہیں اور ان لوگوں پہ پابندی لگائی جائے, چاہے وہ شیعہ صحابہ اکرام کے خلاف بات غلط کر رہے ہیں یا جو سنی اہل بیت کے خلاف غلط بات کر رہے ہیں, ان پہ پابندیاں لگائی جائے. اور پھر جو گورنمنٹس ہیں وہ آپس میں بیٹھ کے ان معاملات کو حل کرنے کی کوشش کریں. پلیٹ فارمز ہیں, لیکن جب پولیٹیکل پلیٹ فارم چھوڑ کے آپ فوجی پلیٹ فارم بناتے ہیں تو وہ جنگ کے لیے بناتے ہیں, وہ آپ جو کسی چیز کا معاملے کو حل کرنے کے لیے نہیں بناتے ہیں. تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ جو ہے دیکھیں کوئی بھی اگر میں تو کہتا ہوں کہ منسٹری آف ڈیفنس کے بجائے منسٹری آف پیس ہونی چاہیے. ڈیفنس تو آپ اس لیے بناتے ہیں کیونکہ آپ دوسروں کے اوپر جو ہے وہ حملہ کرنے کے لیے. منسٹری آف پیس اگر ہوں تو اگر یہ جو اتحاد کی فوج یا منسٹری آف پیس کی ہوتی اور وہ اس کے بجائے ایک پولیٹیکل پلیٹ فارم ہوتا جہاں پہ سارے مسلمان ممالک کو جمع کر کے جو مسائل ہیں, آپ نے وہ ساری راہیں بتا دی جو موجود تو ہیں, لیکن ان راہوں کو دیکھنے کے لیے اور ان پر چلنے کے لیے وہ انسائٹ چاہیے, وہ آئی سائٹ چاہیے, وہ ویژن چاہیے. ہم دیکھ رہے ہیں کہ موصل میں امریکہ جب چاہتا ہے آتا ہے, لوگوں کو مار دیتا ہے, اور ہم برما میں بھی مسلمانوں کا قتل عام دیکھ رہے ہیں. پوری دنیا میں ایسے ہی ہو رہا ہے, لیکن مسلمانوں کی آواز بن کر کوئی سامنے نہیں آتا. ابھی آپ نے جو پوائنٹس بتائے ان کی روشنی میں فعال کیا جا سکتا ہے ان پلیٹ فارمز کو جو کہ ابھی متحرک نہیں ہے, لیکن اس کے لیے جن ممالک کی آپ نے بات کی کہ ان پر ذمہ داری عائد ہوتی ہے انہی کو آگے آنا ہوگا. اگر ہم ملکی سیاست کی طرف آئیں, شارٹ بات کرنا چاہیں پاناما کیس کی اور اس کے فیصلے کا انتظار برقرار ہے. ہم یہ سمجھ رہے تھے لاسٹ پروگرام میں, لاسٹ شو میں, کہ شاید اس ہفتے یہ فیصلہ آ جائے گا, لیکن ایسا نہیں ہو سکا. ایسے میں تحریک انصاف کے چیئرمین عمران خان پیپلز پارٹی اور نون لیگ کی ڈیل کی بات کر رہے ہیں. لارڈ احمد, میں نے پہلے بھی عائشہ یہ کہا تھا کہ مجھے کوئی نظر نہیں آ رہا کہ پاکستان میں کسی چیز کا فیصلہ ہو. دیکھیں نا, فیصلے تو جو کہا جاتا تھا کہ ذوالفقار علی بھٹو شہید جو ہیں وہ جوڈیشل مرڈر ہے, پھر ہم نے دیکھا کہ انہی کے بیٹے ذوالفقار علی بھٹو صاحب کے بیٹے جو ہیں ان کو جس طرح قتل کیا گیا, بے نظیر بھٹو صاحبہ کو قتل کیا گیا. ان کی حکومتوں کے زمانے میں دیکھیں وہ جو بے نظیر بھٹو کی حکومت کے زمانے میں ان کے بھائی کو قتل کیا گیا, لیکن وہ ان قاتلوں کو نہیں پکڑ سکی. ایسے ہی بے نظیر کو قتل کیا گیا اور پھر شہید ہوئی, لیکن جن لوگوں نے وعدے کیے تھے کہ وہ کلپرٹس کو پکڑیں گے ان کو جناب انصاف ہے, بلکہ مجھے خود زرداری صاحب نے فون کر کے وہ طالبان کے حوالے سے, ملا مسعود کے حوالے سے فون کر کے کہا کہ آپ برٹش پرائم منسٹر سے یہ بات کریں کہ یو این انویسٹیگیشن ہو. تو یہ جو ہے یہ ککنگ دا بال انٹو لانگ گراس کہ بھئی کہیں اور انکوائری چلی جائے, کہیں اور کوئی لوگ. تو اگر آپ دیکھیں تو جنرل ضیاء الحق کے ہیلی کاپٹر میں جن لوگوں نے بم رکھا تھا ابھی تک وہ بھی نہیں پتا چلا. بنگلہ دیش کس طرح بنا اور کس طرح پاکستان ٹوٹا, وہ اسامہ بن لادن کی جو ساری انفارمیشن پاکستان میں, ویری سوری ٹو سے آپ لوگ اسلام آباد میں بیٹھے ہیں, آپ بہتر جانتے ہیں, لیکن انفارچونیٹلی جن کے پاس پیسہ ہے, انصاف ان کے لیے کام کرتا ہے, کچھ نہیں ہوتا. اور جو غریب ہیں وہ اگر ان کے 20,000 روپے فائن ان کا باقی ہے تو 10 سال وہ جیل میں پڑے رہتے ہیں, کیونکہ ان کا 20,000 فائن کوئی نہیں دے رہا اور وہ جیل سے نہیں نکل سکتے. وہاں پہ اگر غریب ہیں تو آپ کی بیٹی کو اس کے ساتھ ظلم بھی ہو جاتا ہے, آپ کے
बूढ़े ضعیف باپ کو گھسیٹا بھی جاتا ہے، لیکن اگر آپ بڑے ہیں تو آپ کے طرف کوئی دیکھ نہیں سکتا. یہ انفارچونیٹ ہے. وہاں کا جوڈیشل سسٹم اور وہاں پہ جو لوگ اس کو ایڈمنسٹر کر رہے ہیں، یہ سارے تقریباً رشتہ دار ہیں آپس میں، چاہے وہ سیاستدان ہوں، چاہے وہ فوجی ہوں، چاہے یہ جو جوڈیشری والے لوگ ہوں. اگر آپ ان کی کوئی فیملی ٹری بنا کے دیکھیں تو آپ کو نظر آئے گا کہ کنیکشنز کتنے ہیں، چاہے وہ خونی ہیں، چاہے وہ رشتہ داری ہیں، اور اسی لیے ایک ضرب المثل ہے کہ پاکستان میں انصاف کے حصول کے لیے اگر آپ کے پاس قارون جیسا خزانہ ہے تو مشکل نہیں، انصاف آپ کو مل جائے گا. لیکن اگر آپ غریب ہیں تو آپ کو خضر کی عمر چاہیے انصاف کے لیے. بریک کے بعد جب واپس آئیں گے تو بات کریں گے بریگزٹ کے معاملے کی، جس پر برطانوی حکومت بخوبی آگے بڑھ رہی ہے، لیکن کہاں تک؟ بریک کے بعد. بریگزٹ اس معاملے نے کتنے رخ دیکھے، اور کبھی بہت مشکل لگ رہا تھا کہ یہ معاملہ طے پائے گا، لیکن نیک نیتی ہو تو کیا کام مشکل ہے، ایسا ثابت کیا برطانوی حکومت نے. اور ٹریزا مے اب اس معاہدے کو، اس عمل کو قانونی معاملات کی حد تک لے جا چکی ہیں. لیٹر لکھ دیا گیا ہے. لارڈ احمد اس بارے میں مزید بتائیں گے. لارڈ احمد، 29 مارچ 2019 میں باقاعدہ علیحدگی ہوگی ایسا بتایا جا رہا ہے، تب تک کیا ہوگا؟ نہیں، وہ ایکچولی لزبن ٹریٹی جو ہے اس کے آرٹیکل 50 کو جو ہے وہ پروسیس شروع کرنے کے لیے انووک کیا گیا ہے. تو وہ لیٹر جو ہے بیسکلی وہی اس کو سٹارٹ کرتا ہے، اور اس کے بعد جتنی تیاری ہے وہ، یعنی مثلا وہ لیٹر تو ایک پروسیس تھا جو ڈونلڈ کیا نام ہے اس کا، جو پریزیڈنٹ ہے یورپین کاؤنسل کا، اس کو یہ پریزنٹ کیا گیا ہے. ٹسک، یہ ڈونلڈ ٹسک، میں نام بھول جاتا ہوں. ڈونلڈ ٹسک جو ہیں ان کو یہ دیا گیا ہے، اور انہوں نے، بلکہ اگر آپ دیکھیں تو پہلے بڑی ٹف ٹاکنگ تھی. ٹریزا مے بھی بڑی ٹف ٹاکنگ کرتی تھی. ڈونلڈ ٹسک نے یہاں پہ بھی آ کے کہا تھا کہ یہ ایزی نہیں ہوگا، یہ بڑا مشکل ہوگا، ہم دیکھیں گے. کل اس نے کہا کہ وی ہیو آلریڈی اسٹارٹڈ مسنگ یونائٹڈ کنگڈم. تو وہ ان کی لینگویج، ان کا ٹون ڈفرنٹ تھا. تو ابھی جو بیسکلی آج جو اعلان کیا گیا ہے گورنمنٹ کی طرف سے، وہ یہ ہے کہ جتنے بھی قانون ہیں، کیونکہ ہمارے ابھی بہت سارے سینکڑوں ایسے قانون ہیں جو گورن ہوتے ہیں برسلز سے، ٹرانسپورٹ کے حوالے سے، بینکنگ کے حوالے سے، وہ بہت ساری اور چیزیں ہیں جو قانون ہیومن رائٹس کے حوالے سے بھی وہ یورپین لا جو ہے سب ممالک کے لیے ایک ہی ہے. اب اس کو ہم نے برٹش لا بنانا ہے. کچھ تو ایسے ہوں گے جو وہی قانون جو ہے وہ برٹش قانون اڈاپٹ کر لیں گے، وہی قانون اٹھا کے منسٹرز، ہاؤس آف کامنز، ہاؤس آف لارڈز میں اس کو اناؤنس کر کے یہ کہہ دیں گے کہ یہی قانون جو ہے وہ ہم پرپوز کر رہے ہیں، اور اس پہ اگریمنٹ ہو جائے گی. کچھ ایسے ہیں جس پہ اختلاف ہے، پہلے بھی اختلاف تھا، یعنی کنسرویٹو پارٹی کے بہت سارے لوگ ہیں جن کا اختلاف تھا. تو وہ ہو سکتا ہے کہ نئے قانون پھر انٹروڈیوس کروائے جائیں گے. تو یہ پارلیمنٹ کا جو اگلے سیشنز ہیں وہ بڑے بیزی ہوں گے 2 سال کے اندر، کیونکہ یہ کمپلیٹ کرنے ہیں. پھر اس کے ساتھ ساتھ سارے ممالک کے ساتھ جو انڈیویجول معاہدے ہیں وہ بھی طے کرنے ہیں، وہ ٹریڈ کے حوالے سے ہو، فریڈم آف موومنٹ کے حوالے سے ہو. بینکنگ کا بڑا جو ہے وہ اثر ہوگا، کیونکہ آلریڈی لوئڈز گروپ جو انشورنس والے ہیں انہوں نے آج اعلان کر دیا ہے کہ وہ اپنا ہیڈ آفس برسلز لے جانا چاہتے ہیں. تو بریگزٹ کی انتظار میں بہت سارے، کیونکہ جو یورپین جو ایک دوسرے سے منسلک تھے معاملات، اب وہ تہ در تہ الگ ہوں گے. لیکن لارڈ احمد، اسکاٹش ریفرنڈم کا معاملہ کیا ہے؟ وہ اسکاٹش پارلیمنٹ نے تو اس کو پاس کر لیا ہے، لیکن برٹش گورنمنٹ جو ہے اس کو ایکسیپٹ نہیں کر رہی. وہ پرائم منسٹر نے کہہ دیا ہے کہ یہ وقت نہیں ہے، ہمیں پہلے بریگزٹ سے نکلنے دیں اور اس کے بعد پھر دیکھا جائے گا. کیونکہ ابھی تو 1 سال پہلے آپ نے یہ ریفرینڈم کروایا تھا، اب وقت نہیں ہے. تو میرے خیال میں یہ جو اسکاٹش نیشنلسٹ ہیں جان بوجھ کے بھی کرنا چاہتے ہیں، اس لیے
लिए, क्योंकि वो प्रेशर रखना चाहते हैं। अपने जो नेशनलिस्ट स्कॉटिश लोग हैं उनको ये तसल्ली देने के लिए कि हम बरतानिया से अलग हो के, यूनाइटेड किंगडम से अलग हो गए, आपको जो है वो यूरोप के अंदर ले जाके वही फैसिलिटीज, वही एडवांटेज जो है वो करवाएंगे। ब्रिटिश गवर्नमेंट ये कह रही है कि भाई हम कोशिश ये कर रहे हैं कि आपको अच्छी डील यूरोप के अंदर से भी दिलवाएं और बाहर से भी दिलवाएं, चाहे वो इंडिया से हो, चाहे चाइना से हो, चाहे अफ्रीका और कॉमनवेल्थ कंट्रीज हो, क्योंकि ट्रेड भी वहां पे है। और फिर क्योंकि गवर्नमेंट ने ये बड़े वाज़ेह तौर पे कहा है कि वो इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी, एजुकेशन, साइंस, इसके हवाले से वो यूरोप के साथ काम करना चाहते हैं, डिफेंस के हवाले से, सिक्योरिटी के हवाले से वो यूरोप के साथ, फिर साथ साथ वो इकोनॉमिक भी जो बात कर रहे हैं। और ये याद रखें कि बरतानिया नेटो का बहुत बड़ा जो है वो फंडर भी है और आर्मी भी बरतानिया की जो है वो लीड रोल पे जी। अच्छा। और फिर जब रशिया आपके बॉर्डर्स के ऊपर बैठा है तो बरतानिया की जरूरत यूरोप के अंदर डेफिनेटली है। इन शॉर्ट हम जानना चाहेंगे आपसे, लंदन दहशतगर्दी के वाकये के बाद आपको भी कोई थ्रेट मौसूल हुआ है, ऐसी इत्तलात हैं? आयशा, अनफॉर्चुनेटली टेंशंस तो बढ़ी हुई हैं। हमने देखा है कि बहुत सारी हमारे मुसलमान कम्युनिटी के ऊपर फिजिकल अटैक, वर्बल अटैक, जो अब्यूज है वो तो आ रहा है। लेकिन मुझे 2 दिन पहले एक खत आया था और उस खत में बड़ी स्पेसिफिक थ्रेट थी, तो वो मैंने ब्लैक रॉड को दिया। ब्लैक रॉड ने फौरी तौर पे पुलिस को दिया। जो हमारी पुलिस हैं वो बहुत अच्छे हैं, बाय द वे। मैं इसलिए नहीं ये टीवी पे कह रहा हूं, लेकिन दे आर वेरी गुड। और उन्होंने फौरी तौर पे मुझे ईमेल करके कहा, कि फोन करके भी कहा फिर मुझे कि भाई पहले तो जो इंडिविजुअल, एक तो इन्वेस्टिगेटिंग वाले कि भाई आपके फिंगरप्रिंट्स हमारे पास, आपको याद होगा वो पाउडर वाला जो मसला हुआ था, तो उसकी फिंगरप्रिंट्स उनके पास पहले भी मौजूद है। तो लेटर के हवाले से उन्होंने कहा कि आपके जो फिंगरप्रिंट्स इस एनवेलप के ऊपर हैं वो हमारे पास हैं, हम उस बंदे को ढूंढेंगे जिसने ये लेटर भेजा, क्योंकि उस स्टैंप से भी पता चल जाएगा कहां से उसने पोस्ट किया। लेकिन उसमें स्पेसिफिक थ्रेट है कि वो किस तरह आएगा, किस तरह वो अटैक करेगा, या वो किस तरह की ब्लेड यूज करेगा, एक्सेट्रा एक्सेट्रा। मैं वो डिटेल टीवी पे नहीं कहना चाहता हूं। लॉर्ड अहमद के आपको अश्योर किया गया है और आपको आपकी प्रोटेक्शन या सेफ्टी के हवाले से यकीन दहानी कराई गई है। और रेस्ट देयर आर प्रेयर्स के अल्लाह ताला हर एक को अपने हिफ्ज़ व मान में रखे, खुसूसन आप जैसी शख्सियात जो ग्लोबल प्लेटफॉर्म पे पाकिस्तान की आवाज बनती हैं। पाकिस्तान के वजूद के लिए इनका वजूद बहुत जरूरी और बहुत कीमती है। प्रोग्राम का वक्त खत्म हुआ चाहता है। लॉर्ड अहमद आपका शुक्रिया, व्यूअर्स आपका भी बहुत शुक्रिया कि आपने प्रोग्राम देखा। आपके फीडबैक का हमें इंतजार रहेगा। अगले प्रोग्राम तक के लिए अल्लाह ने के बान।